बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सभी दोस्त बिल्कुल खैर खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करेंगे कि क्या वाकई सऊदी अरब में काम के जो हालात हैं वो ख़राब हैं। क्योंकि हमें सुनने को मिलता है मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म्स के थ्रू, जैसा कि फ़ेसबुक जिसमें और टिकटॉक वगैरह पे हम वीडियोस भी देखते हैं। तो क्योंकि अब बहुत से लोग जो हैं वो पाकिस्तान से कोशिश करते हैं कि यार, चूँकि पाकिस्तान के हालात इस वक्त हम सब जानते हैं। मैं खुद इस वक्त सऊदी अरेबिया में मौजूद हूँ, और जब मैं देखता हूँ न्यूज़ में या कोई वीडियो वगैरह आती है हालात, ख़ास करके अभी जो आवाम बेचारी आटे की लाइनों में लगी हुई है, तो वाकई में दिल बहुत ज़्यादा हमारा जो है यहाँ पर बैठ करना अपने पाकिस्तान के लिए, मुल्क के लिए, यार क्या शर्मिंदगी महसूस होती है जब हम दूसरे लोगों के सामने, या इंडियंस जो हमारे साथ काम करते हैं, या बांग्लादेशी भाई। सो वाकई हम फील करते हैं यार कि हम लोग बहुत पीछे रह गए हैं। ठीक है, तो इसी सिलसिले को देखते हुए, वहाँ की सूरत हाल को देखते हुए, हमारे बहुत से भाई जो है वो पाकिस्तान से कोशिश करते हैं। यार बहुत सारी पोस्ट मैं देखता हूँ फेसबुक, मैंने ग्रुप ज्वाइन किए हुए हैं, तो उसमें मैंने मुख्तलिफ़ पोस्टें देखी हैं काफ़ी कि यार कोई भी काम हो हमें वीज़ा दे दो, कोई भी हम काम कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर सीन कुछ ऐसा है दोस्तों कि जब आप वहाँ पर, ज़ाहिर सी बात है वहाँ पर आपको मुश्किलात हैं, हम सबको मुश्किलात थी। ज़ाहिर है मैं तभी आया हूँ, मुझे भी कोई मसले मसाइल थे माली तौर पर। तो मैंने कोशिश की है जी, मैं जाता हूँ बाहर तो कम से कम वहाँ पर ख़ुद मुश्किलात तो होंगी, लेकिन पीछे जो अपनी फैमिली के लिए मैं कुछ आसानी पैदा कर सकूँ। और यही सोच होती है हर बंदे की। तो जब हम वहाँ पर तो ये कहते हैं यार हम वहाँ जाकर कोई भी काम होगा वो करेंगे। ठीक है, तो सऊदी अरब में आना जो है वो तो वर्किंग कंडीशन दो ही हैं उसकी। एक तो ये है कि आप किसी अच्छी कंपनी के थ्रू आएँ, और दूसरा ये है कि आप आज़ाद वीज़ा पे आएँ, लेकिन आप किसी न किसी काम में जो है वो माहिर हों। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कंपनी वालों की। असल में कंपनी वाले, पहली बात तो यह है कि पाकिस्तान में ही हमारे बहुत सारे भाइयों के साथ फ्रॉड हो जाता है। ठीक है, वहाँ पर बताया कुछ जाता है और यहाँ पर आकर उनके साथ होता कुछ है। और बिल्कुल इसी तरह लड़कों के साथ हुआ है। 5-6 महीने हो गए हैं रूम में बैठे हुए हैं, और ना कोई काम है उनके पास, और अकामा वगैरह भी नहीं है। चूँकि यहाँ पर अकामे के बगैर आप कुछ भी नहीं कर सकते, ये यहाँ पर रूल है इनका। और अब इन्होंने इस पर बहुत ज़्यादा सख्ती भी कर दी है। तो जब आप यहाँ पर आ गए तो उसके बाद फिर अगर आप 3-4 महीने फ्री रहते हैं, यानी कि आपको कोई काम नहीं मिलता, तो यकीनन आप सोच भी नहीं सकते कि आपके आपके लिए कितनी ज़्यादा मुश्किल होगी। ठीक है, तो ये तो हो गया कंपनी। अगर कंपनी आपको कोई अच्छी मिल जाती है तो फिर वेल एंड गुड, फिर तो आपके लिए एक समझ ले बोनस है। क्योंकि ऐसा बहुत ज़्यादा कम होता है, और बहुत सारे भाइयों के साथ जो है वो पाकिस्तान में ही फ्रॉड हो जाता है। वहाँ पर उनसे एजेंट जो है पैसे ले लेते हैं और कहते हैं जी आपने वहाँ जाकर ये काम करना है। अव्वल तो आपको काम मिलता ही नहीं है यहाँ पर। ठीक है, वो ला के बिठा देते हैं पता नहीं कहाँ रूम्स वगैरह में। तो फिर आपको, ज़ाहिर बात है, बंदा बैठ बैठ के एक कमरे में, ठीक है, तो बोर होता है और तरह तरह के इसके जहनों में ख्याल आते हैं। और दूसरा, जब नया बंदा आता है वो ज़ाहिर सी बात है अपनी फैमिली को छोड़ के आता है, और सारे मामलात होते हैं नई जगह, तो वो वैसे ही परेशान होता है। और ऊपर से अगर ये मसला बन जाए कि यार उसको काम भी नहीं मिल रहा, तो उसके लिए तो फिर मैं कहता हूँ बहुत मुश्किल है। अगर यहाँ पर उसका कोई पहले से कोई रिश्तेदार या कोई दोस्त वगैरह मौजूद नहीं है, फिर तो बहुत ज़्यादा मुश्किलात हैं। ठीक है, अभी दूसरा बात कर लेते हैं आज़ाद वीज़ा पे। ठीक है, अब बहुत से ऐसे लोग हैं जो आज़ाद वीज़ा पे भी आ रहे हैं, लेकिन ना तो उनको कोई स्पेसिफिक फील्ड में वो कोई काम जानते हैं। ठीक है, यानी कि अगर मैं आ रहा हूँ तो मुझे ये सीख के आना चाहिए ना कोई काम, कोई भी फील्ड हो जाए। अगर ड्राइवर हूँ तो अच्छा ड्राइवर हूँ तो यहाँ पर आकर मुझे कोई मसला नहीं होगा, मैं ड्राइविंग जो है फील्ड में चला जाऊँगा। अगर किसी टेक्निकल फील्ड में हूँ तो ठीक है, मैं किसी न किसी टेक्निकल, अगर आपको कुछ आता ही नहीं है सिरे से ही, और आप ये चाहते हैं कि आप वहाँ जाकर अच्छी खासी आमदनी करेंगे और बड़े बड़े ख्वाब, तो मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल है भाइयों।
اس کی مین اور سب سے بڑی وجہ کیا ہے کہ ایک تو ہماری ڈاکومنٹیشن کا مسئلہ، دوسرا ہمیں کام آنے کا مسئلہ، ٹھیک ہے۔ میں نے یہاں پر خود آبزرویشن کی ہے کہ جتنے بھی لوگ جن کو کام آتا ہے نا، کوئی بھی کام ہو، نئی کا کام ہے جانتا ہے، تو اس کو یہاں پر کام ملے گا۔ دیر ہو سکتی ہے لیکن مجھے امید ہے، میں نے جو یہاں پر میرا ٹائم گزرا ہے میں نے اس کے مطابق، ابھی میں خود جو ہے آئی ٹی کی فیلڈ سے ہوں، میں سی سی ٹی وی ٹیکنیشین یعنی کہ لو وولٹیج ٹیکنیشین جسے کہتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو اب یہاں پر اگر لو وولٹیج ٹیکنیشین آ جاتا ہے آئی ٹی کا بندہ، تو یقین کریں اس کے لیے جابس کی بہت زیادہ جابس ہیں، ٹھیک ہے۔ دیر ہو سکتی ہے اگر آپ اچھی اپرچونٹی، یعنی کہ ابھی میں نے پہلے انٹرویو دیے تھے تو وہاں پر سیلری کا تھوڑا تھا ایشو تھا، تو میں نے سوچا یار ابھی میں نیا آیا ہوں یہاں پر، اور میں آیا بھی آزاد ویزا پہ ہوں، تو کیا نام ہے میں کچھ ویٹ کر لیتا ہوں، تاکہ اگر ہو سکتا ہے مجھے کسی اچھی کمپنی میں، تو بعد میں ایسا ہی ہوا۔ تو اصل میں ٹائم لگ سکتا ہے، لیکن اگر آپ پروفیشنل بندے ہیں، آپ کوئی بھی ہیں کام جانتے ہیں ٹیکنیکل فیلڈ میں، تو آپ کو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ مسئلہ ان لوگوں کے لیے ہے جو کیا نام ہے جن کو کام نہیں آتا، اور یعنی کہ وہ وہاں پر سے ہی اپنے ذہنوں میں کچھ مائنڈ بنا کے نہیں آئے ہوتے کہ یار ہم نے وہاں جا کر یہ کام کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو کوئی اسپیسیفک فیلڈ میں جب آپ ایکسپرٹ نہیں ہیں لیبر میں، تو پھر لیبر میں تو کبھی دیہڑی لگتی ہے کبھی نہیں لگتی، ٹھیک ہے۔ تو بات یہ ہے کہ کام کے حالات واقعی ٹائٹ ہیں یہاں پر، لیکن جن بھائیوں کے ڈاکومنٹیشنز اوکے ہیں، ساری اقامے وغیرہ سارے ان کے کوئی مسئلہ یعنی کہ ان کے کاغذات ٹھیک ہیں، ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے، کام مل جاتا ہے، کہیں نہ کہیں آپ کو کام مل جائے گا۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر میری سجیشن، میری رائے آپ بھائیوں دوستوں کے لیے یہ ہے کہ آپ جب پاکستان سے ذہن بنا کے، ظاہر سی بات ہے بندہ ذہن بناتا ہے تو پھر اس کو وہ ٹائم لگتا ہے سارا کچھ، تو آپ کوئی نہ کوئی کام ضرور سیکھ کے آئیں۔ فرض کریں اگر میں ٹیکنیشین ہوں، بلڈنگ الیکٹریشین ہوں، تو اگر میں بلڈنگ الیکٹریشین کا کام جانتا ہوں تو مجھے کوشش کرنی چاہیے کہ یار میں پلمبر کا جو کام ہے اس میں بھی تھوڑی بہت مہارت حاصل کر لوں، تاکہ کل کو اگر میں یہاں پر آزاد ویزا پہ آ کے مینٹیننس کا کام کرتا ہوں، چونکہ میں نے خود یہاں پر مینٹیننس کا کام کیا سی سی ٹی وی کا، اور یہاں پر بہت ہی زیادہ اچھی جو ہے اس کا پروفٹ ہے، اچھے پیسے ملتے ہیں مینٹیننس کے، تو میں ابھی آپ کو یہ سجیشن دے رہا ہوں کہ اگر میں فرض کریں میں اپنی بات کر لیتا ہوں، میں جانتا ہوں، تو مجھے وہاں سے یہ بھی سیکھ کے آنا چاہیے تھا یار یہ ٹوٹیاں وغیرہ، یہ نلکے وغیرہ کیسے، یعنی کہ چھوٹی موٹی مینٹیننس اگر میں پلمبنگ کی بھی کر لیتا ہوں تو یقین کریں پھر میں مار نہیں کھاؤں گا یہاں پر، میں پھر اچھے خاصے پیسے بنا لوں گا۔ یعنی کہ جب آپ آل راؤنڈر بن کے آئیں گے تو آپ کو بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوگا، اور الیکٹریشین ہو، پلمبر ہو بندہ، اور ساتھ میں اگر ڈرائیونگ بھی جانتا ہو، تو فرض کریں اگر آپ کو الیکٹریشین پلمبر کا کام نہیں ملتا تو آپ ڈرائیونگ بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ ایک آپشن تو ہوگا نا ہمارے پاس۔ تو بات کچھ اس طرح ہے کہ اگر آپ نے واقعی یہاں پر آ کر کامیاب ہونا ہے، تو اگر آپ سوچ رہے ہیں تو آپ بالکل اپنی کسی بھی فیلڈ میں، ٹھیک ہے جی، پہلی بات جس فیلڈ میں آپ آ رہے ہیں اس میں آپ فلی ایکسپرٹ ہوں تو آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، اور کسی اچھی کمپنی کے تھرو آئیں تب بھی آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، اور اگر آپ آزاد ویزا پہ آنا چاہتے ہیں تو بالکل اپنا جو مائنڈ سیٹ جو ہے وہ کلیئر کر کے آئیں، اور یہ مت سوچیں کہ یار رزق دینے والی ذات جو ہے وہ تو اللہ کی ہے، ٹھیک ہے، اس پر اب میرے نصیب میں کیا لکھا ہے، آپ کے نصیب میں کیا لکھا ہے، کوئی نہیں جانتا۔ میرے ساتھ کچھ ایسا ہوا کہ میں پہلے دنوں میں آیا تو میں ایک ٹیکسی ڈرائیور کے ساتھ بیٹھ کے جا رہا تھا، آگے ادھر بھائی کی دکان ہے وہاں تک مکینک ہے وہ، تو مجھ سے وہ پوچھنے لگا، تو میں نے اس کو بولا یار کہ میں تو ابھی آیا ہوں، تو وہ کہنے لگا بھائی آپ اس وقت آئے ہو جب سب لوٹ کے کھا گئے سعودی عرب کو۔ تو میں نے تو اس وقت میں نے کوئی جواب نہیں دیا، مجھے ظاہر سی بات پہ برا فیل ہوا یار کہ بندہ کیا، میں ابھی نیا آیا ہوں، اس کو چاہیے تھا کہ مجھے تھوڑا سا کرتا یار خیر ہے کوئی بات نہیں بھائی آپ نئے آئے ہو آپ کو کام مل جائے گا، لیکن بالکل اس کے الٹ وہ تو بڑا تڑیاں مارنے لگا، یار خدا کے بندو کس کے نصیب میں کیا لکھا ہے کوئی نہیں جانتا۔ ابھی میں نے ایسے یہاں پر دیکھے ہمارے بہت قریبی ہیں، اپنے ہی ہیں، رشتہ ہی کچھ ایسا، میں ان کا نام نہیں لے سکتا،
تو بالکل ان پڑھ ہیں، ٹھیک ہے، اپنے موبائل سے جو ہے وہ ٹائم بھی سیٹ نہیں کر سکتے، لیکن آپ ان کی آمدنی دیکھیں نا تو سب کے ہوش اڑ جائیں گے۔ تو بات یہ ہے کہ میرے نصیب میں کیا لکھا ہے، اگر میرے ساتھ آج برا ہوا ہے تو میں کل کو وہاں پاکستان جا کر یہ سب کو نہیں کہہ سکتا کہ بھائیو کہ وہاں پر کام کے حالات بالکل ٹھیک نہیں ہیں، آپ مت جاؤ، یہ ہے وہ ہے۔ کیا پتہ وہ بندہ آئے تو وہ جلدی سیٹ ہو جائے۔ ہر بندے کی کا اپنا نصیب ہے، قسمت ہے، ٹھیک ہے۔ تو ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو گئی ہے تو اس کے لیے معذرت کرتا ہوں۔ تو یہ تھی تھوڑی سی ایک، میں نے کہا واقعی یار آپ کو تھوڑا سا دے دوں سجیشن۔ بہت سارے لوگ میری ان باتوں سے جو ہے وہ ہو سکتا ہے اختلاف بھی کریں، بہرحال خیر کوئی نہیں، یہ ایک زندگی کا اپ ڈاؤن چلتا رہتا ہے۔ ہر بندہ آپ سے ضروری نہیں ہے کہ ہر بندہ ہی آپ کی بات سے جو ہے وہ ایگری کرے۔ بہرحال میری اس ویڈیو سے مجھے امید ہے جو میرے نئے دوست بھائی آنا چاہ رہے ہیں سعودی عرب، ان کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند حاصل ہوگی۔ تو آپ سے ریکویسٹ بس اتنی سی ہے کہ آپ نے میرے اس چینل کو سبسکرائب لازمی کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔